बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शुएब और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल शुएब फूड बुक। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार चिकन शवारमा। ये चिकन शवारमा हम बनाएंगे अरबिक स्टाइल में, लेकिन थोड़ा सा पाकिस्तानी टच भी हम इसके अंदर देंगे। तो आप मेरे साथ शुरू से आखिर तक रहिएगा, क्योंकि आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब रेसिपीज़, और वो भी इंतहाई आसानी के साथ बनने वाली। तो आइए मेरे साथ शुरू करते हैं आज की रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन शवारमा बनाने के लिए, क्योंकि आज हम बनाएंगे अरबिक स्टाइल में, तो इसके लिए हम बनाएंगे तहीनिया। तहीनिया ये एक किस्म की एक चटनी आप कह लें इसको, जो कि हम बनाएंगे चने के साथ। चने हमने लिए हैं आधी प्याली, और आधी प्याली हमारे पास है सफ़ेद तिल। ये चने वही जो होते भुने हुए चने होते हैं, नॉर्मल चने जो मिलते हैं बाज़ार में, वही चने हैं। इसके साथ हम शामिल कर देंगे इसके अंदर एक चुटकी नमक, और ये हमारे पास है काली मिर्च। ये थोड़ी सी काली मिर्च हम इसके अंदर डाल देंगे, तकरीबन 2 चुटकी के बराबर है ये। और इसके साथ हम डाल देंगे इसके अंदर लेमन हमने लिया है एक लेमन हम इसके अंदर डाल देंगे। तो टोटल क्या हो गया, ये आधी प्याली चने की, आधी प्याली सफ़ेद तिल की, काली मिर्च, नमक और एक लेमन। अब हम इसको पीस लेते हैं, तो ये हमारा तहीनिया तैयार हो जाएगा। तहीनिया बनाने के बाद हम अपना चिकन रेडी कर लेते हैं। चिकन हमने लिया था 1.5 पाव। ये 1.5 पाव हमने बोनलेस पीस लिया है चेस्ट का। तो इसकी हम बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस बना लेते हैं, ना ज़्यादा पतले हों ना ज़्यादा मोटे हों। इस तरह के स्लाइसेस हमने इसके बना लेने हैं। स्लाइसेस बनाने का फ़ायदा ये होता है कि जो शवारमे की चिकन है वो फिर खाते हुए गिरती नहीं है, इसलिए हमने इसके लंबे और पतले स्लाइसेस बना लिए हैं। बिल्कुल इस तरह करके आप बना लें, बहुत ही ज़बरदस्त रहते हैं ये शवारमा के लिए। और इसके साथ साथ जब हमारे ये चिकन के स्लाइसेस पतले होंगे तो इसके अंदर बड़ा जो मसाला होगा वो अच्छी तरह अंदर तक रच जाएगा, बहुत ज़्यादा रिचफुल होगा इसका मसाला। तो इस तरह करके हमने बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस काट लिए हैं। इसके बाद चिकन मैरिनेट करने के लिए हमारे पास है आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच हमने पिसी हुई लाल मिर्च ली है, ये हमारे पास है आधा चम्मच काली मिर्च, ये 1 चम्मच हमारे पास साबुत धनिया और 1 चम्मच ज़ीरा। इसके साथ हमारे पास है एक दालचीनी का टुकड़ा छोटा सा और 1 लौंग। इन तमाम मसालों को हम फाइन पाउडर बना लेंगे, अच्छी तरह पीस लेंगे। तो चलते हैं चिकन को मैरिनेट करने की तरफ। ये चिकन जो था हमारे पास, उसको हमने एक बाउल के अंदर डाल दिया है। इसके साथ ही हम शामिल कर देंगे सबसे पहले जो हमारा पिसा हुआ मसाला था, ये हमने इसके अंदर शामिल कर दिया है। आप नमक और मिर्च का ख्याल रखें, वो अपने टेस्ट के हिसाब से आप शामिल करें। इसके साथ हम शामिल कर देंगे इसके अंदर 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है हमारे पास, हमने वो डाल दिया है। और ये हमारे पास है दही 1 प्याली तकरीबन 200 ग्राम ये हमारे पास दही है, ये हमने इसके अंदर डाल दी है। इसके बाद हम शामिल कर देंगे इसके अंदर एक लेमन हमारे पास ये एक बड़े साइज़ का लेमन था, हमने ये डाल दिया। अगर आपके पास छोटे साइज़ के हों तो आप 2 लेमन इसके अंदर इस्तेमाल करें। तो हमने एक बड़े साइज़ का लेमन इसके अंदर डाल दिया है। और साथ ही हम शामिल कर देंगे इसके अंदर आधा चम्मच नमक आप हस्ब ज़रूरत इसके अंदर इस्तेमाल करें। बस यही थोड़े से मसाले थे हमारे चिकन को मैरिनेट करने के लिए। बाकी जो सिरका है और सोया सॉस और चिली सॉस है वो हम बाद में इसके अंदर शामिल करेंगे। ये चिकन हमने मैरिनेट होने के लिए रख दी है। इसके साथ साथ हम तैयार कर लेते हैं शवारमा की ब्रेड बनाने के लिए हम लिक्विड तैयार करते हैं। हम जो है आटा नहीं गूंदेंगे, बहुत आसान तरीके से हम लिक्विड जो पेस्ट होगा मैदे का उससे हम बनाएंगे। ये मैदा हमने 1 पाव ले लिया, इसके अंदर हम शामिल कर देंगे 1 गिलास के करीब पानी। बस आप ये ख्याल करें कि जो आपका पेस्ट हो वो ज़्यादा ना पतला हो और ना ज़्यादा गाढ़ा हो। आपने जो है इसका तकरीबन 1 गिलास पानी इसके अंदर शामिल कर देंगे तो 1 पाव मैदे के लिए वो काफ़ी रहेगा। आपने बस ये ख्याल करना है कि इसके अंदर जो है वो गुठलियाँ बाकी ना रहें, आपने अच्छी तरह मिक्स करना है। ये थोड़ा सा आप नमक भी हस्ब ज़रूरत इसके अंदर शामिल कर दें और इसको अच्छी तरह आप मिक्स कर लें। अगर चम्मच से थोड़ी मुश्किल हो रही हो मिक्स करने के लिए तो चम्मच को हटा के हम बीटर ले लेते हैं, बीटर से बहुत इजीली ये मिक्स हो जाएगा। ये देखिए इस तरह करके बीटर से हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास बीटर ना हो तो चम्मच से भी आप मिक्स कर सकते हैं, बस चम्मच से थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा और बीटर से बहुत जल्दी ये मिक्स हो जाएगा।
یہ دیکھیے کس طرح یہ بالکل اس کی ہلکی سی تار بن رہی ہے. تو اس طرح کا ہمیں چاہیے، نہ زیادہ پتلا ہو نہ زیادہ گاڑھا ہو. یہ ہمارا لکوڈ اب ریڈی ہو چکا ہے. اب ہم اس کی بریڈ بنا لیتے ہیں. بریڈ بنانے کے لیے سب سے پہلے ہم نے سوس پین کے اندر 1 چمچ آئل کا ڈال دیا تھا، اور پھر 1 ڈونگیا بھر کے ہم نے اس کے اندر اپنے لکوڈ کی ڈالنی ہے. یہ دیکھیے اس طرح کر کے ہم نے یہ ڈال دیا ہے. آنچ جو ہے وہ ہم نے میڈیم رکھنی ہے اس کے اوپر، اور اس طرح کر کے آپ آرام سے اس کو پھیلا دیں. یہ دیکھیے اس طرح کر کے ہم نے پورے جو سوس پین ہے اس کے اوپر اس طرح ہم نے لکوڈ کو پھیلا دیا، اور بہت ہی زبردست قسم کی یہ بریڈ ریڈی ہو جائے گی. 1 سے 2 منٹ لگیں گے اور ہماری جو بریڈ ہے وہ ریڈی ہو جائے گی. جب آپ دیکھیں کہ یہ تھوڑا سا چھوڑ دیا ہے پین نے لکوڈ کو اور یہ روٹی کی شیپ کے اندر آ گیا ہے، آپ اس کو اس طرح کر کے پلٹ دیں. یہ دیکھیے بڑا ہی زبردست یہ تیار ہو چکا ہے. اس کے اندر کوئی مشکل نہیں ہوتی، ہر کوئی آرام سے ایزیلی یہ بنا سکتا ہے. یہ دیکھیے کیا زبردست لاجواب اس کا کلر آیا ہے، بالکل پراٹھے کی طرح یہ لگ رہا ہے. اب بس آپ اس کو 1 سے 2 دفعہ پلٹ دیں تھوڑی دیر کے بعد، اور یہ ایکولی دونوں طرف سے پک جائے گا. اس طرح آپ ساتھ ساتھ دباتے بھی جائیں تاکہ اگر کوئی جگہ پھول رہی ہو تو وہ آرام سے بیٹھ جائے اور جلدی جو بریڈ ہے وہ ریڈی ہو جائے. ساتھ ساتھ ہم دباتے بھی جا رہے ہیں اس کو، اور یہ دیکھیں کیا ہی زبردست ماشاءاللہ سے یہ بریڈ تیار ہو چکی ہے. بس اسی طریقے سے جو ہے ہم اپنی تمام بریڈ کو ریڈی کر لیں گے. یہ ہماری ریڈی ہو چکی ہے. اس کے ساتھ ہی ہم تیار کر لیں گے اب چکن بنانے کے لیے ہم نے 3 چمچ آئل ڈال دیا ہے فرائی پین میں. اس کو آپ سوس پین کہہ لیں یا فرائی پین کہہ لیں، بات ایک ہی ہے. آئل گرم ہونے کے بعد ہم اس کے اندر چکن شامل کر دیں گے، اور ساتھ میں ہم ڈال دیں گے تھوڑا سا پانی ہم نے جو باؤل کے اندر جو مسالہ لگا ہوا ہے اسی کے اندر تھوڑا سا پانی ڈال کے ہم ہلا لیں گے، اور تمام جو ہمارا باؤل کا مسالہ ہے وہ اس کے اندر آ جائے گا. تو تھوڑا سا پانی ہم اس کے اندر شامل کریں گے، زیادہ پانی کی ضرورت نہیں ہے. یہ دیکھیے بالکل یہ تھوڑا سا پانی ہم نے اس کے اندر ڈال دیا ہے. اس کے بعد ہم شامل کر دیں گے اس کے اندر 1 چمچ سویا سوس. یہ دیکھیے 1 چمچ سویا سوس ہم نے اس کے اندر ڈال دیا. اس کے بعد ہم ڈال دیں گے اس کے اندر 1 چمچ چلی سوس کا. یہ چلی سوس کا 1 چمچ اس کے اندر چلا گیا. اور پھر ہم شامل کر دیں گے اس کے اندر 1 چمچ سرکے کا. بس 1 چمچ تینوں کا ہم نے اس کے اندر ڈال دیا ہے. آپ حسب ضرورت اس کو کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن 1 چمچ جو ہے وہ پرفیکٹ رہے گا اتنی چکن کے لیے. 1.5 پاؤ چکن کے لیے 1 چمچ یہ پرفیکٹ ہے. اگر آپ کم یا زیادہ کرنا چاہیں تو اس کو آپ کر سکتے ہیں. اب ہم اس کو ہلکی آنچ پہ آدھے گھنٹے کے لیے ڈھک کے پکائیں گے تاکہ جو چکن ہے وہ اچھی طرح گل جائے. تو آدھے گھنٹے بعد آپ سے ملتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ آدھے گھنٹے کے بعد ہم نے ڈھکن ریموو کیا، اور ماشاءاللہ سے جو چکن ہے وہ بہت ہی زبردست تیار ہو چکی ہے. اور چکن کو اور بھی زیادہ ٹیسٹفل بنانے کے لیے ہم ایک کام اور کریں گے. یہ ہم نے ایک کوئلہ لے لیا تھا، اس کو ہم نے جلا لیا ہے دوسرے چولہے کے اوپر. اس کوئلے کو ہم پیالی کے اندر رکھ کے چکن کے بیچ میں رکھ دیں گے. یہ دیکھیے اس طرح کر کے. اس کے بعد ہم 1 چمچ آئل لیں گے اور وہ کوئلے کے اوپر ڈال دیں گے. آئل ڈالتے ہی آپ دیکھیں گے کس طرح اس کا زبردست دھواں نکلنا شروع ہو گیا ہے. ہم نے فوراً اس کو ڈھک دیا ہے تاکہ جو دھواں ہے وہ اندر ہی رہے. اس طرح کرنے سے بہت ہی زبردست اور شاندار چکن کا ٹیسٹ آتا ہے. جس طرح کوئلے کے اوپر پکی ہوئی چکن ہوتی ہے باربیکیو، بالکل باربیکیو والا ٹیسٹ اس کے اندر آئے گا. بس 1 سے 2 منٹ تک ہم اس کو اسی طرح ڈھک کے رکھ دیں گے، اور پھر جب ہم دیکھیں گے کہ جو دھواں ہے وہ نکلنا بند ہو چکا ہے ہم ڈھکن کو ریموو کر دیں گے. بس اب یہ ہماری زبردست چکن ریڈی ہو چکی ہے شاورما بنانے کے لیے. پیالی کو ہٹا کے ہم دیکھیں گے اگر اس کے اندر تھوڑا بہت پانی ہے تو وہ پانی بھی ہم خشک کر لیں گے. آنچ کو ہم تھوڑی تیز کر دیں تاکہ جو پانی ہے وہ جلدی خشک ہو جائے. یہ دیکھیے تمام پانی جو ہے وہ ہم نے خشک کر لیا ہے. اب ہم چلتے ہیں چکن شاورما بنانے کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چکن شاورما بنانے کے لیے سب سے پہلے جو ہماری بریڈ تھی اس کو ہم نے اس طرح کر کے بیچ میں سے کاٹ لینا ہے. دیکھیے اس طرح ہم نے بیچ میں سے اس کے 2 پیسز کر لیے ہیں بریڈز کے. بریڈ کاٹنے کے بعد آپ سب سے پہلے تو یہ دھیان رکھیں گے جو راؤنڈ شیپ ہے وہ اوپر کی طرف ہونی چاہیے اس طرح. اس
کے بعد ہم اس کے اوپر چکن ڈال دیں گے۔ چکن بھی ہم نے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اوپر کی طرف کر کے ہم نے اس کو ڈالا ہے۔ چکن ڈالنے کے بعد ہم ڈال دیں گے اس کے اوپر طحینیہ۔ بہت ہی زبردست اس کا فلیور ہوتا ہے، آپ لازمی اس کو ٹرائی کیجئے گا۔ اس کے بعد تھوڑے سے پیاز ہم ڈال دیں گے اس کے اوپر، اور یہ ہری مرچیں ہم ڈال رہے ہیں، یہ ہم نے سرکے کے اندر ڈال کے رکھی ہوئی تھی۔ یہ ٹماٹر ہم نے اس کے اوپر ڈال دی ہیں اب، اور پھر یہ ہمارے پاس ہے بند گوبھی کا ایک پتا ہم نے اس کے اوپر اس طرح کر کے ڈال دیا۔ اب ہم اس کو اس طرح کر کے ریپ کر دیتے ہیں۔ اس طرح کر کے ہم نے اس کو لپیٹ دیا ہے، اور یہ زبردست ہمارا شاورما جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے۔ اب ہم تمام جو شاورما ہیں وہ اسی طرح ہم تیار کر لیں گے، اور پھر توے کے اوپر ہم ان کو سیک لیتے ہیں۔ توے کو ہم نے گرم کر لیا ہے، اور اس کی آنچ ہم نے میڈیم رکھی ہوئی ہے۔ اب ایک ایک کر کے ہم تمام شاورما اس کے اوپر رکھ دیتے ہیں اس طرح۔ پہلے ہم ایک سائڈ سیکیں گے، اور پھر ہم پلٹ کے دوسری سائڈ بھی اس کی سیک لیں گے، اور ہمارے شاورما اب تیار ہو چکے ہیں مہمانوں کو سرو کرنے کے لیے۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے بڑی ہی زبردست اور لاجواب اس کی لک آئی ہے۔ اس کو لازمی ٹرائی کیجئے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ریسیپی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ریسیپی کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔